أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته وقال عز وجل ورتل القرآن ترتيلا. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم. اللهم دبر قلوبنا بالإيمان واشرح صدورنا بالإسلام. آمين. مخارج کا بیان جاری ہے. اس سے پہلے کہ ہم آج کا سبق شروع کریں, کل جو سبق آپ کو پڑھایا گیا یعنی تشہد, آج اس کی مشق کریں گے اور بسم اللہ قرآن کریں گے. پہلے 15 منٹ جو ہے آپ کی طرف سے مشکل اچھا بسم اللہ والصلوات والطیبات السلام علیکہ ایوہ النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ. السلام علینا وعلا عباد اللہ وعلى عباد الله الصالحين. يوحى ہے اس کو کنٹرول کرے. وعلى عباد الله الصالحين. وعلى عباد الله الصالحين. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يعني پھر دیکھیں محمدا عبده ورسوله. محمدا عبده ورسوله. عبده ورسوله. عبده ورسوله. ما شاء الله. أيوه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. التحيات لله والصلوات والطيبات. التحيات حجات يا برشاد التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله ورحمة الله ورحمة رح جو ہے حلق سے آئے ورحمة الله ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى علينا نون الف نان بكره. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. اشهد ان لا اشهد ان لا اني نون کی آواز یہاں نہیں آئے گی. الا اله اشهد ان لا اله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما شاء الله. هاي اللي نفس عطي جاي. بحب بحب. قليل هاي. والسبب قليل هاي. بسم الله الرحمن الرحيم. Actually پہلے جو اس سے پہلے تجربہ ہوا پڑھانے کا یعنی پر اس میں ہم نے یہ مشق نہیں تھی
یہ مشق آخر میں جا کے شروع کی ہے آپ کی طرف سے جو مشق ہے تو اب اس کو 15 منٹ ایڈ کیے ہیں تاکہ ساتھ ساتھ ہی آپ گھر سے تیار ہو گئے السلام علیکم وبرکاتہ السلام علینا پیش ہے وہ یہاں سائلنٹ ہو جائے گا یہ ان کا پیش نہیں پڑھا جائے گا اس لیے کہ ہم یہاں وقف کر رہے ہیں ویسے یہ لفظ ہے وَرَسُولُهُ اور اس کا رسول تو جب رکیں گے تو پڑھیں گے وَرَسُولُ آئیے کیونکہ یہاں پر ایک حصہ ایک جملہ پورا معنی کے ساتھ مکمل ہے تو یہاں رکنا ہی اچھا ہے السلام علینا علینا السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ بس آپ گھر سے مشق کر کے آ گئے تو انشاءاللہ اس دفعہ اچھا رزلٹ التحیات للہ التحیات یہ جو یا ہے یا پر بھی شاد ادا ہو التحیات للہ والصلاة والصلوات والطیبات السلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ٹھیک ہے السلام علینا وعلینا علینا اگر یہ ہم نا کو لمبا نہیں کریں گے تو اس کے معنی یہ نہیں ہوں گے کہ ہم سب پر بھی سلامتی ہو تو علینا جمع کا صیغہ ہے لمبا کریں السلام علینا وعلا عباد اللہ الصالحین اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ جو حضرات ابھی تک مشق نہیں کر پائے وہ خوشی شوق سے آئے تاکہ سب کی طرف سے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد الله لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله آپ کا تلفظ بھی درست ہے بس ایک جو مغرب ساتھ سے لے لیں Thank you.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. التحيات لله والصلوات والتجيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله والصلوات والطيبات والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمداً عبده ورسوله. ادائیگی درست ہے، الفاظ بھی ٹھیک ہیں. سخت حصہ یہاں سے کاف ادا ہوتا ہے،
الدين. حلقتا کون سا حصہ سینے کی طرف یہ کھڑے نہیں ہے میں یہ حلق ہے اس سینے کی طرف اوپر اٹھا جو سینے کی طرف حلق کا حصہ ہے اس کو کہتے ہیں انتہائی حلق اور سینٹر والے کو وسط حلق اوپر والے کو بھی ابتدائی حلق یہ ابتدا ہے یہ وسط ہے یہ انتہا ہے سارے حلق والے سینے کی طرف جاتے ہیں جی جی جو دو حروف ہیں حمزہ ہا یہ نیچے سے آتے ہیں ہا جیسے مطلب منال کا یہ سب سے آسان مطلب ہے وسط سے آتا ہے ہا اوپر سے خا اور وہ تو یہ جو کاف کا مطلب ہے یہ بھی آسان مطلب ہے اس کا ادا کرنا ہم اردو اسپیکنگ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے اس کے بعد جیم شین اور یا جب کے غیر مسلم ہو ان تینوں حروف کا مطلب ہے وسط زبان اور وسط تعلق تعلق کا جو سخت حصہ ہے اوپر جو درمیان کا حصہ ہے یہ تینوں حروف بھی